وفا نہیں کرتے. تم میرے مسیحا ہو, تم میرے مسیحا ہو کیوں دوا نہیں کرتے, تم میرے مسیحا ہو کیوں دوا نہیں کرتے. سر کٹے یہ بہتر ہے, سر کٹے یہ بہتر ہے سر جھکا نہیں کرتے, سر کٹے یہ بہتر ہے سر جھکا نہیں کرتے. کرتے ہیں جو ذکر خدا, کرتے ہیں جو ذکر خدا وہ دل بجھا نہیں کرتے, کرتے ہیں جو ذکر خدا وہ دل بجھا نہیں کرتے. میں ایک اشعار سے اپنی جگہ لیتا ہوں. وہ دوستی نبھانے والے کیا ہوئے کہاں گئے, وہ دوستی نبھانے والے کیا ہوئے کہاں گئے, وہ ہم کو آزمانے والے کیا ہوئے کہاں گئے. فساد تو ہوا نہ ہو شہر میں پھر میرے خدا, فساد تو ہوا نہ ہو شہر میں پھر میرے خدا, شہر سے لوٹانے والے کیا ہوئے کہاں گئے. حضرت گرامی یہ تھے پاسبان دتن سے. وسیم اکرم صاحب, میں سینئر صحافی جن کا تعلق رہنما دکن سے ہے, جناب نسیم اعجاز نسیم صاحب کو دعوت کلام دیتا ہوں علینا اطرت کے اس بند کے ساتھ کہ جن کے مضبوط ارادے بنے پہچان ان کی, جن کے مضبوط ارادے بنے پہچان ان کی, منزلیں آپ ہو جاتی ہیں آسان ان کی. بند رہتے ہیں جو الفاظ کتابوں میں صدا, بند رہتے ہیں جو الفاظ کتابوں میں صدا, گردش یہ وقت مٹا دیتی ہے پہچان ان کی, گردش یہ وقت مٹا دیتی ہے پہچان ان کی. ہاں